बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, उम्मत के नौजवान और नौजवानों को ज़रूरी दीनी व तारीखी मालूमात से वाकिफ़ कराना वक्त की बहुत बुनियादी ज़रूरत है। हमारी नस्ल बुनियादी दीनी मालूमात से हद व दर्जा नावाकिफियत दूर होती चली जा रही है और ऐसी ऐसी चीज़ों में मुब्तला हैं जिससे बहुत ही शर्मिंदगी उठानी पड़ती है और मखलूत माशरती निज़ाम और लादीनी मॉडर्न तालीम से मुतासिर होकर बिगाड़ के रास्ते पर भाग रही है, जो कि आखिरत के लिए खसारा ही खसारा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमें समझना पड़ेगा, हमें अपने मुआशरे को बहुत ज़्यादा से गौर से देखना पड़ेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान मजीद अल्लाह की आखिरी और सबसे जामा किताब है। यह हमें समझना ये भी पड़ेगा, क्योंकि ये जो पाक किताब जो सबसे अहमियत रखने वाली अल्लाह ने क्यों दी है। तो मेरे दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें हर वक्त तुम गौर से सुना करो, चाहे मेरा चैनल हो चाहे किसी का भी है। तो दोस्तों, कुरान पाक के बारे में बहुत सारी हम आपको जानकारी बताएंगे, जो पूरी इंसानियत की रहनुमाई और इस्लाह के लिए आखिरी नबी जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई है। कुरान की नज़ुल के आगाज़ के वक्त आपकी उम्र मुबारक 40 साल थी। उसे तमाम आसमानी किताबों में सबसे अफजल मुकाम हासिल है। ये 23 साल की मुद्दत में वक्फे यानी कि एक एक वरक करके एक एक बरखा करके उतारी गई है, नाजिल हुई है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हर वक्त वही लाते थे और हर आयत को बताते थे। मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे याद किया, हर आयत को याद किया, क्योंकि ये ऐसे नहीं बन गई। मेरे प्यारे कुरान पाक ऐसे ही नहीं, पुख्ता ईमान है, अल्लाह ताला ने ऐसे ही नहीं इसकी हिफाजत की है, क्योंकि एक एक वरक करके एक एक हर्फ करके ये दुनिया में उतारी गई, नाजिल हो गई। तो मेरे दोस्तों, कुरान का असल मौजू क्या है, यह हमें समझना पड़ेगा। अल्लाह की मखलूक गुमराही से दूर रखना और सच्चाई के सीधे रास्ते पर लाना। कुरान की खसूसियात, अल्लाह ने उसकी हिफाजत का जिम्मेदारी खुद ली है, चुनाचा के उसे एक एक हर्फ और नुक्त महफूज है और उसके किसी भी हिस्से में न आज तक कोई तब्दीली और न तरमीम कर सका है और न क़यामत तक कर सकेगा इंशाअल्लाह ताला। ये दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। कुरान जैसा कलाम कोई आज तक पेश नहीं कर सका और ना कर सकेगा। कुरान के जरिए दिगर आसमानी किताबों के अहकाम मनसूख हो गए। कुरान मजीद का हर हुक्म हर ज़माने के हालात के बिल्कुल मुताबिक है, इसलिए उसको किताब फितरत भी कहा जाता है। मेरे प्यारे नाज़रीनों, कुरान मजीद के बेशुमार हाफिज हैं और लाखों सीनों में ये महफूज है। यही वजह है कि जब से कुरान पाक नाजिल हुई है दोस्तों, जब से हर बहुत अल्लाह ताला इसकी हिफाजत एक मोमिन के सीने में रख के करता है, ना कि कागज़ के टुकड़ों में दोस्तों। क्योंकि ये आज के जो काफिर लोग होते हैं वो कुरान पाक का कोई वक्र जलाते हैं, लेकिन उनको समझ नहीं आता, उसको जलाने से उसकी बेहतरमी हो जाती है और कुरान पाक का कुछ भी नहीं जाता। तो कुरान करीम के नज़ुल के आगाज़ सब बेकदर में हुआ। उसमें 30 पारे हैं, 7 मंजिलें हैं, 14 आयात सजदे हैं, 114 सूरतें हैं, 558 रुकू हैं, 6666 आयत हैं और 77,934 कलामात हैं और 3,23,617 रुपये। कुरान के बुनियादी हकूक़, कुरान करीम के बुनियादी हकूक़ ये हैं, उसके हक होने पर ईमान व यकीन रखना बहुत लाजमी है। मेरे दोस्तों, उसकी तलावत
اس کا ادب و احترام، اس کے سمجھنے کی کوشش کرو، زیادہ سے زیادہ اس پر مکمل عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ قرآن کی تلاوت کا کیا مسئلہ ہے؟ بہت اہم عبادت ہے۔ قرآن کے ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ قرآن کی تلاوت سے دلوں کا زنگ دور ہوتا ہے، تلاوت سے اللہ کی محبت میں ترقی ہوتی ہے، یہ اللہ کا قرب حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ قرآن سیکھنا، سکھانا اور سمجھنا یہ بھی بہت بڑا عمل ہے میرے پیارے ناظرینوں۔ قرآن کریم کی تعلیم حاصل کرنا، دوسروں کو اس کی تعلیم دینا اعلیٰ درجے کی نیکی ہے۔ حدیث میں آتا ہے تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے، یعنی کہ اس کو ہم پڑھ تو لیتے ہیں عربی میں، یعنی کہ جس زبان میں ہم اس زبان میں پڑھ تو لیتے ہیں اور ہماری زبان دوسری ہے تو کیسے سمجھ آئے گا دوستو؟ اسے سیکھنا بہت ضروری ہے، اس کو ترجمہ بہت ضروری سیکھنا ہے میرے پیارے ناظرینوں۔ قرآن کو سمجھے بغیر پڑھنا بھی نیکی ہے، بغیر سمجھے پڑھنے کو بے فائدہ بتانا بد دینی ہے، جہالت ہے، لیکن قرآن کو سمجھنا ہر مسلمان کی بنیادی مذہبی ذمہ داری ہے۔ دوستو سمجھ میں آئی ہے کچھ بات میری؟ اس لیے قرآن کو سمجھنے بغیر نہ اللہ کے احکام معلوم ہو سکتے ہیں اور نہ ان پر عمل ہو سکتا ہے۔ اس لیے ہر مسلمان پر قرآن کا ترجمہ اور محفوظ مفہوم سمجھنا ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ البتہ یہ سمجھنا اپنی عقل و رائے سے نہیں بلکہ مستند اہل علم کی سرپرستی اور نگرانی میں ہونا چاہیے۔ احادیث میں قرآن کو اللہ کا دسترخوان بتایا گیا ہے میرے پیارے دوستو، اور اس دسترخوان سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی تاکید آئی ہے میرے پیارے دوستو۔ قرآن کریم کا حفظ قرآن بہت بڑی نعمت ہے میرے پیارے دوستو، یہ ہمیں سمجھنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک جو دیا ہے وہ کس لیے دیا ہے میرے دوستو؟ کیونکہ اس کا جو نعمت ہے اور سعادت ہے، حدیث میں آتا ہے کہ جس کے سینے میں قرآن کا کچھ حصہ بھی محفوظ نہ ہو وہ ویران گھر کی طرح ہے میرے دوستو۔ قرآن کے سب سے پہلے حافظ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ صحابہ کی جماعت جو صحیح قول کے مطابق 1,24,000 افراد پر مشتمل تھی۔ تو میں آپ کو سمجھاتا ہوں، قرآن پاک کو ہمیں پڑھنا ہے، چاہے عربی میں پڑھے چاہے اردو میں پڑھے، لیکن وہ کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن دوستو سمجھنا بھی قرآن پاک کو ضروری ہے۔ جب تک ہم سمجھیں گے نہیں، جیسے کہ کوئی گھر میں گاڑی لاتا ہے، گاڑی لایا چلانے کی، جب اس کو عقل نہیں کیسے سمجھ میں آ جائے گا؟ گاڑی میں تو بیٹھ تو گیا اس کو، لیکن دیکھ رہا ہے کس طرح سے اس کو میں چلاؤں، کس طرح اس میں بیٹھوں، کس طرح گیئر بدلوں، آگے کیسے جاؤں تو پیچھے کیسے جاؤں۔ تو میرے پیارے دوستو ہر چیز میں ہر چیز اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بتایا ہے، کیونکہ ہر چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں انسان کو جو دی ہے سیکھ، وہ اور کسی کتاب میں اور کسی کے سمجھانے سے نہیں مل سکتی۔ جب تک آپ قرآن پاک کو اچھی طرح نہ سمجھو گے میرے دوستو، جب تک شاید ہم سیدھی راہ نہ دیکھ سکیں، ہاں دوسروں کے سکھانے سے شاید ہم نہ سیکھیں، کیونکہ ہم بتا سکتے ہیں جب تک ہماری قرآن پاک میں ہمیں سچی بات سب کچھ خلاصہ، اس میں ایک قسم کی بدلاؤ نہیں ہے اور آسمانی سب سے بڑی کتاب ہے، تو کیوں نہ ہم میرے پیارے دوستو ہمیں وہ قرآن پاک کو سیکھنا چاہیے، بہت ہی اچھا طرح سے پڑھنا چاہیے اور اپنی زندگی کو بالکل بہتر بنانا چاہیے۔ یہی وہ بات میں آپ سے کہتا ہوں میرے پیارے ناظرینوں، اس قرآن پاک کو جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت بڑی نعمت بخشی ہے میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اسے جتنا بھی سمجھو گے، جتنا بھی اچھا اس کے بتائے ہوئے اس میں سمجھ سے چلو گے، انشاءاللہ تعالیٰ دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت میں بھی سنور جائے گی میرے دوستو، نہ دنیا میں خسارہ ملے گا اور نہ آخرت میں۔ اس لیے میں بار بار اپنے دوستوں اور بزرگوں اور نوجوانوں کو جیسے کہ آج کے حالات ہیں اس حالات پہ نہ چل کے اپنے قرآن پاک کو سمجھو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوب ہدایت دے، آمین ثم